अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आज हम सूरत अल माइदा इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। सूरत माइदा का छोटा सा तारुफ। सूरत अल माइदा मदनी सूरत है, तवील सूरतों में से है, असब्द अत्तवाल में से है। आयात की तादाद 120 है और रुकू 16 हैं। मुसहफ की तरतीब के एतबार से इसका नंबर 5 है। नज़ूल के एतबार से ये सूरत अल-फतह के बाद नाजिल हुई। ये सूरत या अय्युहल्लज़ीना से शुरू होती है। इसमें या अय्युहल्लज़ीना आमनू 16 बार आया है, जो किसी भी सूरत के मुकाबले में तादाद में ज़्यादा है। सूरत अल-बकरा अगरचे सब सूरतों से बड़ी है, लेकिन इसमें या अय्युहल्लज़ीना 10 बार आया है। कुरान मजीद में 88 बार 88 बार या अय्युहल्लज़ीना की निदा आई है। यह सूरत 2 पारों में है, यानी छठे पारे में शुरू होती है और 7वें पारे में मुकम्मल होती है। इस सूरत का नाम अल माइदा इसलिए रखा गया कि ये माइदा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मौजज़ात में से एक मौजज़ा है, जो उन्होंने अपनी कौम को उस वक्त पेश किया जब उन्होंने दरख्वास्त की कि अल्लाह ताला आसमान से उन पर एक दस्तरखान उतारें जिसमें से वो खाएं और उनके दिल मुतमईन हो जाएं। तो सूरत अल माइदा उस हाल में नाजिल हुई थी जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सवारी पर सवार थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि वो सवारी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बोझ बर्दाश्त ना कर सकी, यानी इतना बोझ था वही का, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सवारी से उतरना पड़ा। सूरत अल माइदा उन सूरतों में से है जो शरई अहकाम के एतबार से नाजिल होने वाली सूरतों में सबसे आखिरी सूरत है। जुबैर बिन नुफैर कहते हैं कि एक दफ़ा मैं हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की खिदमत में हाजिर हुआ और उन्होंने मुझसे पूछा कि क्या तुम सूरत अल माइदा पढ़ते हो? तो मैंने कहा कि जी मैं पढ़ता हूँ। तो उन्होंने फरमाया कि ये सबसे आखिर में नाजिल होने वाली सूरतों में से एक है, इसलिए इसमें जो चीज़ तुम्हें हलाल मिले उसे हलाल समझो, और जिस चीज़ को इस सूरत ने हराम करार दिया हो उसे हराम समझो। फिर उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछा कि अखलाक के बारे में पूछा, तो आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया कि पूरा कुरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक था। सूरत अल माइदा उन सूरतों में से एक है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जिसने कुरान मजीद की पहली 7 सूरतें सीख ली वो आलिम है, यानी जिसको ये सूरत समझ आ जाए और वो अच्छी तरह सीख ले, उसको इल्म का एक बहुत बड़ा खजाना मिल गया। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया कि मुझे अत्तवाले सबा यानी 7 सूरतें
دی گئی زبور کی جگہ وہ صورتیں جن کی تعداد آیات کی تعداد 100 ہیں وہ دی گئیں، انجیل کی جگہ مثانی دی گئی اور مفصل صورتوں کے ساتھ مجھے فضیلت دی گئی۔ تو بہرحال یہ صورت اہم صورتوں میں سے ایک صورت ہے۔ اس صورت میں ایسا کوئی حکم نہیں آیا جو بعد میں منسوخ کر دیا گیا ہو۔ اس صورت کے تمام احکامات محکم ہیں۔ مدنی صورت اس لیے کہلاتی ہے کہ ہجرت کے بعد نازل ہوئی ہے، کیونکہ قرآن مجید کا وہ حصہ جو ہجرت کے بعد نازل ہوا ہو وہ مدنی کہلاتا ہے۔ ضروری نہیں کہ وہ مدینہ کے اندر ہی ہو، چاہے وہ مکہ میں نازل ہوا ہو، جیسے اس صورت میں اللہ تعالیٰ کا یہ جو فرمان ہے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، یہ آیت میدان عرفہ میں نازل ہوئی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت وقوف عرفہ کر رہے تھے۔ بہرحال سورۃ المائدہ قرآن مجید کی ان صورتوں میں سے ایک جامع ترین صورت ہے، اور اس میں حلال و حرام اور امر و نہی کو جمع کر دیا گیا ہے، جیسے کہ ابن تیمیہ نے کہا۔ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ سب سے آخر میں نازل ہونے والی سورت مائدہ ہے۔ ترمذی کی روایت ہے۔ سورت المائدہ آیت نمبر 1۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا الذین، اے وہ لوگو جو آمنو ایمان لائے ہو، اوفو تم پورا کرو، بالعقود عہدوں کو، اوحلت حلال کر دیے گئے ہیں، لکم تمہارے لیے، بہیمات الانعام چوپائے مویشی، الا سوائے ما ان کے جن کی یتلا تلاوت کی جائے گی ابھی، علیکم تم پر، غیر محلی اس حال میں کہ نا حلال جاننے والے ہو، محل الصید شکار کو، وانتم حرم جبکہ تم حالت احرام میں ہو، ان اللہ بے شک اللہ تعالی یحکم فیصلہ کرتا ہے، ما یرید جو وہ چاہتا ہے۔ عقود عقد کی جمع ہے جس کے معنی گرہ لگانے کے ہیں۔ اس کا استعمال کسی چیز میں گرہ لگانے کے لیے بھی ہوتا ہے اور پختہ عہد و پیمان کرنے پر بھی، جہاں اس سے مراد احکام الہی ہیں جن کا اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو مکلف ٹھہرایا ہے، اور عہد و پیمان و معاملات بھی ہیں جو انسان آپس میں کرتے ہیں، دونوں کا ایفا ضروری ہے۔ بہیماتن چوپائے 4 ٹانگوں والے جانور کو کہا جاتا ہے۔ اس کا مادہ بہمن ایہامن ہے۔ بعض کا کہنا ہے کہ ان کی گفتگو اور عقل و فہم میں چونکہ ابہام ہے اس لیے ان کو بہیماتن کہا جاتا ہے۔ انعامن اونٹ، گائے، بکری اور بھیڑ کو کہا جاتا ہے کیونکہ ان کی چال میں نرمی ہوتی ہے۔ یہ بہیمات الانعام نر اور مادہ مل کر 8 قسمیں ہیں۔ اس کے علاوہ جو جانور وحشی کہلاتے ہیں، مثلاً ہرن، نیل گائے وغیرہ، جن کا عموماً شکار کیا جاتا ہے،
یہ بھی حلال ہیں، البتہ حالت احرام میں ان کا اور دیگر پرندوں کا شکار ممنوع ہے۔ سنت میں بیان کردہ اصول کی روح سے جو جانور ذو ناب اور جو پرندے ذو مخلب نہیں ہیں وہ سب حلال ہیں۔ ذو ناب کا مطلب ہے وہ جانور جو اپنے کچلی کے دانت سے اپنا شکار پکڑتا ہو اور چیرتا ہو، مثلا شیر، چیتا، کتا، بھیڑیا وغیرہ۔ اور ذو مخلب کا مطلب ہے وہ پرندہ جو اپنے پنجے سے اپنا شکار جھپٹتا اور پکڑتا ہو، مثلا شکرا، باز، شاہین، عقاب وغیرہ۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں مومنوں کو خطاب کر کے 5 اہم احکام بیان کیے ہیں۔ عہود کا پاس اور لحاظ۔ نمبر 2، جانوروں کے گوشت کی حلت۔ نمبر 3، کچھ جانوروں کی حرمت جن کا بیان آگے آئے گا۔ نمبر 4، محرم کے لیے شکار کی حرمت اور غیر محرم یعنی احرام اور غیر حالت احرام کے لیے غیر حرم کی شکار کی حلت۔ یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کو تمام عقود و عہود کو پورا کرنے کا حکم دیا ہے، کیونکہ ایمان کا یہی تقاضا ہے کہ مومن اللہ تعالیٰ کا نافرمان نہ ہو اور وہ اپنی اجتماعی زندگی میں خائن، بدعہد یا دھوکہ دینے والا نہ بنے۔ ارشاد ربانی ہے وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا، سورہ بنی اسرائیل میں، اور عہد کو پورا کرو، بے شک عہد کا سوال ہوگا۔ اور فرمایا أَفَمَن يَعْلَمُ أَنَّمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ الْحَقُّ كَمَنْ هُوَ أَعْمَىٰ إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ الَّذِينَ يُوفُونَ بِعَہْدِ اللَّهِ وَلَا يَنقُضُونَ الْمِیثَاقَ، سورۃ الرعد میں۔ پھر کیا وہ شخص جو جانتا ہے کہ بے شک جو کچھ تیرے رب کی جانب سے تیری طرف اتارا گیا وہی حق ہے، اس شخص کی طرح ہے جو اندھا ہے۔ نصیحت تو عقلوں والے ہی قبول کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کا عہد پورا کرتے ہیں اور پختہ عہد کو نہیں توڑتے۔ اور فرمایا والذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُرْسَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ أُولَٰئِکَ لَهُمُ اللَّعْنَةُ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ، سورۃ الرعد میں۔ اور وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے عہد کو اسے پختہ کرنے کے بعد توڑ دیتے ہیں اور اس چیز کو کاٹ دیتے ہیں جس کے متعلق اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ اسے ملایا جائے، اور زمین میں فساد کرتے ہیں، یہی لوگ ہیں جن کے لیے لعنت ہے اور انہی کے لیے اس گھر کی خرابی ہے۔ احلت لکم بہیمات الانعام، ان سے مراد اونٹ، گائے، بھیڑ اور بکریاں ہیں، ان چپایوں میں درندے داخل نہیں ہیں۔ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم نے عرض کی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اونٹنی نہر کرتے ہیں، گائے اور بکری ذبح کرتے ہیں تو ان کے پیٹ سے بچے بھی نکل آتے ہیں، تو کیا ہم ان کو پھینک دیں یا کھا لیا کریں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم چاہو تو کھا سکتے ہو، کیونکہ ان کی ماں کا ذبح کرنا ہی کافی ہے۔
सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर कुचली वाले दरिंदे का गोश्त खाना हराम है, इल्ला मा युतला अलैकुम, यानी इस हिल्लत से वो जानवर मुस्तस्ना हैं जिनके खाने की हुर्मत कुरान या सुन्नत में बयान कर दी गई है। इरशाद बारी ताला है, हुर्रिमत अलैकुमुल मैतातु वद्दामु वलहमुल खिंजीरी वमा उहिल्ला लिगैरिल्लाहि बिही वल मुनखानिकातु वल मौकूज़ातु वल मुतरद्दियातु वन नातिहातु वमा अकलस सबूओ। सूरत अल माइदा में तुम पर मुर्दार हराम किया गया है और खून और खंजीर का गोश्त और वो जिस पर गैर अल्लाह का नाम पुकारा जाए और गला घुटने वाला जानवर और जिसे चोट लगी हो और गिरने वाला और जिसे सींग लगा हो और जिसे दरिंदे ने खाया हो। गैरा मुहिल्ल सईदी व अंतुम हुरुम, यानी हालत एहराम में शिकार करना हराम है। इसी तरह जो शख्स हदूद हरम में हो, ख्वा उसने एहराम ना ही बांधा हो, इस हालत में भी शिकार ममनू है और शिकार करने वाले की किसी तरीके से मदद करने की भी अहादीस में मुमानत है और इसी तरह हदूद हरम मदीना के अंदर भी शिकार मना है। इरशाद बारी ताला है, ओहिल्ला लकुम सईदुल बहरी व ताअमुहु मताअल्लकुम लिस्सय्यारा व हुर्रिमा अलैकुम सईदुल बर्री मा दुमतुम हुरुमा वत्तकुल्लाहा अल्लाज़ी इलैहि तुहशरून। सूरत अल माइदा में तुम्हारे लिए समुंदर का शिकार हलाल कर दिया गया और उसका खाना भी, इस हाल में कि तुम्हारे लिए सामाने जिंदगी है और काफले के लिए, और तुम पर खुश्की का शिकार हराम कर दिया गया है जबकि तुम एहराम वाले रहो, और अल्लाह ताला से डरो जिसकी तरफ तुम इकट्ठे किए जाओगे। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।